أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا محمد ما هو أهله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. سامعين کرام، مشکلات اور پریشانیاں جو ہیں، یہ ایسی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے جو ہے انسان کی زندگی جو ہے وہ بڑی مشکل سے گزرتی ہے. ہر ٹائم جو ہے وہ ٹینشن اور ڈپریشن کا شکار رہتا ہے، اور انسان جو ہے اپنے بدعمالیوں کی وجہ سے، اپنے گناہوں کی وجہ سے مشکلات پریشانیوں میں گھرا رہتا ہے، مصیبتوں اور آفتوں میں گھرا رہتا ہے، اور مختلف قسم کی بیماریوں میں گھرا رہتا ہے. تو اسی سلسلے میں ایک وظیفہ لے کر آیا ہوں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ ہر طرح کی مصیبت پریشانی آفت دور ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا اور آسانیاں پیدا ہوں گی، ہر مشکل دور ہوگی، ہر غم دور ہوگا، دکھ درد مصیبت دور ہوگی انشاءاللہ العزیز. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ دعائیں بھی قبول ہوں گی، مصیبتیں پریشانیاں بیماریاں بھی دور ہوں گی، اور حاجتیں بھی پوری ہوں گی. تو یہ جو وظیفہ ہے، یہ دو آیات کا وظیفہ ہے. صبح و شام اس وظیفے کو آپ نے کرنا ہے، اور انتہائی جو ہے مجرب اور مفید وظیفہ ہے. مشائخ اور بزرگوں کا آزمایا ہوا یہ وظیفہ ہے، اور اب بھی یہ وظیفہ جو ہے خانقاہوں میں، مدارس میں اور گھروں کے اندر جو ہے یہ وظیفہ پڑھا جاتا ہے. بزرگ حضرات جو ہیں ان وظائف کی جو ہیں وہ تاکید کرتے ہیں، کوئی بھی مشکل ہو، کوئی بھی دکھ درد ہو، خواب ایسے حضرات جن کے ویزے نہیں لگتے، ایسے حضرات جن کی جاب نہیں ہوتی، جن کی شادیاں نہیں ہوتی، کاروبار میں جو ہے ترقیاں نہیں ہوتی، کاروبار جو ہے وہ ٹھپ ہو جاتے ہیں، کاروباروں کے اندر نقصان ہونا شروع ہو جاتے ہیں، غرض کہ جو بھی مشکل اور پریشانی آ جائے تو اس کے لیے اس وظیفے کا کرنا جو ہے نہایت ہی مفید ثابت ہوا ہے. یہ ایک ایسا وظیفہ ہے کہ گھروں کے اندر عورتیں بھی مل کر کرتی ہیں، مرد حضرات بھی کرتے ہیں، مدرسوں کے اندر بھی پڑھا جاتا ہے، خانقاہوں کے اندر بھی پڑھا جاتا ہے، مشائخ بھی پڑھتے ہیں، بزرگ حضرات بھی پڑھتے ہیں، علماء صالحین عاملین کاملین سب جو ہیں اس وظیفے کا اہتمام کرتے ہیں. تو یہ جو وظیفہ ہے، ایک تو آیت کریمہ ہے اور ایک ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اور آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ان دو آیت کا یہ وظیفہ ہے. صبح کے ٹائم جو ہے بعد نماز فجر جو ہے آپ نے بعد نماز فجر معمولات سے فارغ ہونے کے بعد 450 مرتبہ جو ہے آپ نے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، میرے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہی کار ساز ہے، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہر طرح کی مشکلات اور پریشانیاں دور کرنے پر قادر ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہر مشکل کو آسانی میں بدلنے پر قادر ہے، ہر وہ چیز جو ہے وہ اسی کے قبضۂ قدرت میں ہے، اور وہی کار ساز ہے، بگڑی ہوئی کو وہی بناتا ہے، بگڑے ہوئے کاموں کو وہی درست کرتا ہے، مشکلات میں سے آسانیوں کو وہی پیدا فرماتا ہے، مصیبتوں کو دور فرماتا ہے، شفائیں عطا فرماتا ہے. تو حسبنا اللہ ونعم الوکیل 450 مرتبہ اپنے بعد نماز فجر اپنے معمولات سے فارغ ہو کر یہ پڑھنا ہے. اول آخر جو ہے اپنے 11 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درمیان میں 450 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھنا ہے بعد نماز فجر.
اور اس کے بعد جو ہے اپنے بعد نماز مغرب یا بعد نماز عشاء جو ہے اپنے آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین 360 مرتبہ پڑھنی ہے، اور ہر سینکڑے کے اوپر جو ہے اپنے عرق، آپ نے جو ہے ایک پیالہ جو ہے اپنے پاس رکھ لینا ہے، اس کے اندر عرق گلاب ملا کر رکھنا ہے ہر سینکڑا، یعنی کہ ایک تسبیح کے بعد یعنی کہ 100 مرتبہ آیت کریمہ جب پڑھ لیں تو ایک گھونٹ اس پانی کا پینا ہے آپ نے، ایک پیالہ پانی کا بھر کر رکھ لینا ہے، اس کے اندر عرق گلاب جو ہے وہ مکس کر لینا ہے، اور ہر سینکڑے کے بعد جو ہے یعنی کہ 100 مرتبہ پڑھنے کے بعد ایک گھونٹ جو ہے آپ نے اس پانی میں سے پینا ہے، تو 360 مرتبہ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھنا ہے، اول آخر 11 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، بس یہ دو اعمال جو ہیں آپ نے 3 دن صرف یہ وظیفہ کرنا ہے، 3 دن یہ پڑھیں اور پھر کمال دیکھیں انشاءاللہ العزیز، ایسے ایسے نظارے نظر آئیں گے، ایسے ایسے کرشمات نظر آئیں گے، ایسی ایسی کرامات نظر آئیں گی کہ آپ کی عقل جو ہے وہ دنگ رہ جائے گی انشاءاللہ العزیز، تمام مسائل حل ہوں گے، مشکلات اور پریشانیاں دور ہوں گی، حاجتیں پوری ہوں گی انشاءاللہ العزیز، یہ وظیفہ خود بھی کریں، دوست احباب کو بھی بتائیں، اور جو ہے نماز کا اہتمام اس وظیفے کے دوران بھی کرنا ہے اور اس وظیفے کے بعد بھی آپ نے کرنا ہے، اللہ تعالیٰ تمام مؤمنین مسلمین کی مشکلات اور پریشانیوں کو دور فرمائے، آسانیاں پیدا فرمائے، آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.